بالی ووڈ اداکارہ جیا پرادا کا آج یوم پیدائش ہے۔ وہ 3 اپریل 1962 کو آندھرا پردیش میں پیدا ہوئی۔ وہ 13 سال کی تھیں جب اسکول کے سالانہ فنکشن میں ان کا ڈانس دیکھ کر ایک فلم ڈائریکٹر نے تیلگو فلم بھومی قسم میں صرف 3 منٹ کا کردار دیا، جس نے فلم انڈسٹری میں ان کے لیے راہیں ہموار کر دی، اور 17 سال کی عمر تک وہ ایک بڑی اسٹار بن گئی۔ ان کی پہلی ہندی فلم کام چور تھی۔ جیا پرادا نے تیلگو، تامل، ملیالم، ہندی، کناڈا اور بنگالی زبان میں 175 کے قریب فلموں میں کام کیا۔ ان کی مشہور فلموں میں کنار، دیہا، چوراہا، انسانیت، کھلنائکا، آج کا ارجن، قانون کی آواز، اکلاوا اور تھانے دار شامل ہیں۔ انہوں نے ایک ٹی وی شو جیا پرادم کی میزبانی کی اور شو بز کے نامور لوگوں کے انٹرویو کیے۔ جیا پرادا سیاست میں بھی حصہ لیتی ہیں اور وہ 2004 سے 2014 تک ممبر پارلیمنٹ رہیں۔ ان کی فنی خدمات کے اعتراف میں بے شمار اعزازات دیے گئے، جس میں راجیو گاندھی ایوارڈ، نرگس دت گولڈ میڈل، نندی ایوارڈ اور لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈز قابل ذکر ہیں۔ مقیم احمد، واشنگٹن۔